آئی کا مستقبل اگر کوئی کہتا ہے کہ پی ٹی آئی کا مستقبل ختم ہو رہا ہے تو ایک پاگل پا نہیں. بھٹو کا مستقبل ختم ہوا تھا, وہ پھانسی چڑھ گیا تھا. بے نظیر کا مستقبل ختم ہوا تھا دور میں. نواز شریف کا مستقبل ختم ہوا تھا, جلا وطن بھی ہوئے تھے, جیل بھی گئے تھے, پورا خاندان جیل میں ڈالا تھا. تو یہ کون کون سی سیاست سیاسی تجزیہ ہے کہ اگر وہ عمران خان کی سیاست ختم کریں گے؟ ٹھیک ہے, عمران خان کی سیاست سے ہمیں اختلاف ہو سکتا ہے, اس کے بہت سے اقدامات پر ہم تنقید کرتے رہے ہیں, لیکن بھائی سیاست اس طرح ختم نہیں کی جا سکتی کہ وہ کہیں گے کہ بس اسٹیبلشمنٹ اس کی مخالف ہوئی تو اس کی سیاست ختم ہو گئی. سیاست اس طرح اچھا ختم نہیں کی جا سکتی. جو سیاسی طور پر وہ اگر وہ ان کی سیاسی موت اگر آئے بھی تو وہ صرف ان کے غلط رویے سے, ان کے غیر سیاسی سوچ سے اور ان کے غلط اقدامات سے ان کی سیاسی موت آئے گی.